شريك رسالت ہے فاطمہ عالم میں یوں شريك عالم میں یوں شريك رسالت ہے فاطمہ عالم میں یوں شریک رسالت ہے فاطمہ رحمت نبی تو سایہ رحمت ہے فاطمہ مشکل کشا قرآن و پنج تک کی صورت ہے فاطمہ قرآن و پنج تک کی صورت ہے فاطمہ مشکل کشا و خلق کی چاہت ہے فاطمہ مریم مریم کا فاطمہ سے بھلا کیا مقابلہ مریم تو آبدا ہے عبادت ہے فاطمہ
اشتركوا
حجاب مصطفیٰ